होगा तो उसको जहन्नम में जलना पड़ेगा। पढ़ लिया लेकिन वक्त के बाहर पढ़ा, अब निकल जाने के बाद। अब उसी तरह एक बंदा ने अगर बाजमात नमाज पढ़ा तो सबसे तो बहुत ऐलान है, एक ऐलान है कि अगर असर की नमाज पढ़ा तो ज़ोहर से लेकर असर तक जितना गुनाह का अल्लाह ताला माफ़ करता है। कितने घंटा है? तकरीबन 3-4 घंटा है। तो मुख्तसर तौर पर मुरबी हज़रत आएगा। देखिए तो अल्लाह ने बता रहे इन्ना हदैना सबीला इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा। अल्लाह ताला ने बता रहे हैं कि मैंने लोगों को रास्ता दिखाया। अभी रास्ता दिखाने के बाद दो ग्रुप हो गया, एक इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा, या तो शुक्रगुजार बंदा बना या ना शुक्रिया करने वाला बना। तो फिर भाई दोस्तों बुजुर्गों, फिर दूसरी जगह अल्लाह ताला बता फरीक़ुन फिल जन्नत व फरीक़ुन फिस सईर। जो शुक्रगुजार बंदा होगा जन्नत पे जाएगा और जो ना शुक्रगुजार बंदा होगा जहन्नम पे जाएगा। तो फिर भाई दोस्तों बुजुर्गों, शुक्रगुजार बंदा कौन है? जिसके दिल के अंदर ये यकीन बैठ जाए कि असबाब से कुछ नहीं होता, सब अल्लाह ताला से ही होता है। रिज़्क़ देने वाला भी अल्लाह है, खालिक जैसा कि अल्लाह है, मालिक जैसा कि अल्लाह है, जिंदा करने वाला जैसा कि अल्लाह है, मौत देने वाला जैसा कि वैसे ही हर चीज़ हल करने वाला, हर चीज़ देने वाला, हर मुसीबत लेने वाला सभी अल्लाह की ज़ात है। तो ये जो इस्लाम की जो मेहनत है, साहबा अजमाइन अंबिया अलैहिस्सलाम जो उम्मत के ऊपर मेहनत, उस मेहनत का असल मकसद यह है कि कैसा लोगों के जहन से ये बात निकल जाए कि असबाब से हर कुछ होता है और ये चीज़ बैठ जाए कि सब कुछ अल्लाह की ज़ात से होता है। यह है मकसद। इसलिए देखे सारे अंबिया अलैहिस्सलाम की यही मेहनत था। इंसान के असल जो बादशाह है वो है दिल। हर इंसान के असल बादशाह है कौन? असल बादशाह है दिल। इसलिए सारे अंबिया अलैहिस्सलाम की मेहनत इस दिल के ऊपर था। हदीस शरीफ के अंदर है अला फिल जसद मुज़ग़तुन इज़ा सलह सलह जसद कुल्लु व इज़ा फसद कि इंसान के जिस्म के अंदर एक टुकड़ा है, अगर वो सही हो गया तो सब सही हो जाता है, अगर वो गड़बड़ है तो सब गड़बड़ हो जाता है। कुरान के अंदर भी अल्लाह ताला ने सूरा के अंदर बताया कि अनहन नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा। जिसने अपने नफ्स की ख्वाहिशात पर नहीं चला बल्कि अल्लाह को डरा तो जन्नत पे जाएगा, और जिसने ख्वाहिशात की इत्तिबा की है, ख्वाहिशात के मुआफ़िक चला तो उसको जहन्नम पे जाना, फ़इन्नल जहीम हियल मअवा। तो मेरे भाई दो दोस्तों बुजुर्ग, मुख्तसर सहाबा अजमाइन के ऊपर जो अल्लाह की रसूल ने मेहनत की था, मेहनत क्या था? वो था दिल के ऊपर मेहनत, कि दिल के अंदर ये बात जम जाए कि सब कुछ करने वाला ज़ात अल्लाह की ज़ात है और कोई ज़ात नहीं। मेरे भाई दोस्तों, मुझे अल्लाह ताला का बहुत बड़ा नियामत है ये जो दावत का मेहनत अल्लाह ताला ने हमें बेगैर मुफ्त दे दिया। हाँ, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दरख्वास्त करके मांगा वजअलनी वज़ीरम मिन अहली हारून अखी, कि मेरे एक वज़ीर, मेरे एक नायब बना दीजिए ताकि मेरे काम के अंदर बड़े दरख्वास्त की। लेकिन अल्लाह ने उम्मत मुहम्मदी को बगैर दरख्वास्त ये नियामत अता फरमाई। अगर इसकी शुक्रिया अदा नहीं करेंगे तो हमारा क्या हालत होगा? अल्लाह ने खुद इन्ना हदैना उस्सबील इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा। उस दिन एक हज़रत अब्दुल्ला वाल साहब आया था, वो अमेरिका का जिम्मेदार है, तो उसने कारगुजारी सुना रहा था। कहते हमारे कुछ साथियों का जमात राशिया में गया, बहुत पहले का बात है, तो कहते कि हम कोई मस्जिद वगैरह नहीं मिला, तो हम इसे रोड की साइड पर नमाज के 3 बंदा नमाज के लिए खड़ा हो गया, 4-5 ऐसे। तो 3 स्कूल की स्टूडेंट जिसका उम्र ऐसा ही 10, 11, 12 के आसपास होगा, और दूर से देख रहा था। उसके अंदर 2, एक मुसलमान है, 2 क्रिस्चियन ऐसे ही होगा। तो वो दोनों ने उस बच्चे को कह रहे हैं, मुस्लिम बच्चे को, देखो तुम्हारा मुस्लिम भाई क्या कर रहे हैं। तो दुनिया इसे दूर से देख रहा। तो अभी 2 बच्चे लोग होते, तो 2 दोस्त ने एक बच्चे, वो मुस्लिम बच्चे को कह रहे हैं तुम्हारा अपना ज़ाती भाई है तो उनके लिए कुछ मेहमानदारी का इंतज़ाम करो। तो उसको भी आ गया, तो दुकान पे चला गया, जाकर शराब का बोतल लेकर आ गया। जब नमाज ख़त्म हो गया तो शराब की बोतल उन लोग के हाथ पे दे के, भाई आप हम बिरादरी आदमी हैं, आप मुसलमान, मैं भी मुसलमान हूँ, तो आप इसको पी ले, मेरे तरफ से मेहमानदारी है। तो जमात के साथियों ने समझाया कि बेटा देखो ये मुसलमानों के लिए हराम है, मुसलमान ये नहीं खाते, मुसलमानों के लिए हराम है। कि तो वही बच्चा एक छोटा सा दावा इस सब तासीरों को दौड़ के भाग के दुकान पे चला गया, जाकर 7 अप और स्प्राइट लेकर आ गया।
کتنے سارے امت اس دنیا کے اندر پھیلا ہوا ہے جس کے پاس ابھی تک دعوت نہیں کیا. وہ مسلمان ہے, ایک چھوٹا سا بات کا اتنا اثر اس چھوٹا بچہ کے اوپر ایسا پڑا کہ اسے سمجھ میں آ گیا ناجائز ہے, حرام ہے, تو ساتھ ساتھ اس نے بگڑا نہیں بلکہ اس نے پھر واپس چلا گیا, جا کر صحیح چیز لایا. دوسرے کرداری سنا رہے تھے کہ ہم امریکہ کے اندر جس کالج میں پڑھاتے تھے, ایک بنگالی ساتھی جس کا نام مہدی تھا, تو ٹوٹی پھوٹی سارے لگا کر پورا جس میں چھوٹے پینٹ وغیرہ پہن کے آتے. تو عبداللہ صاحب نے مجھے ایک دن شرم آ گیا, یہ تو بنگالی ہے, ہمارا اسٹوڈنٹ بھی ہے, تو اس کو بلا کے کہتا مہدی تم امریکن بننا ہے یا مسلمان بننا ہے؟ کہتا میں مسلمان ہوں, مسلمان بننا ہے. تو یہ تو مسلمان کا حالات نہیں. تو کہتے ہیں کہ اس کے بعد مہدی ہی ہوگی. تو میرا بھائی یہ پورا دنیا کا جو حالات, جو مربی حضرات جنہوں نے اللہ کی شکریہ, جنہوں نے سارے عالم کے دعوات کی فکر لے کر چکر لگا, انہیں جو آ کر کارگزاری سناتے کہ ایسا جگہ ہے جنہوں نے اپنے نام کو مسلمان جانتے, لیکن ہم کو ابھی تک پتہ نہیں کہ مسلمانوں کا پہچان کیا ہے. مسلمانوں کا پہچان کیا ہے؟ سب کو یہ بات یقین ہے, مسلمانوں کو خاص طور پر یقین ہے کہ اگر دنیا کے اندر اگر بادشاہی چاہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو دین ماننے کے اندر رکھا ہے. آدھے دنیا کی خلافت عمر فاروق نے کیا ہے, کیا انہوں نے ایسا ہی کیا؟ دین کے اوپر جب مضبوطی سے ڈٹا اور دین کی دعوت لے کر دنیا کے کنارے پہ کیا تو آدھے دنیا مسلمان بن گیا. صرف مسلمان بھی نہیں بتا, اپنے حکومت کو بھی اس کے حق کی سپرد کر دیا. یہ تو اللہ کا وعدہ ہے, یستخلفنہم فی الارض. اگر تم نے دین کے اوپر ڈٹے رہو گے, مضبوطی سے رہو گے, تو دنیا کے اندر بادشاہی بھی تم کو دے دی جائے. لیکن ہم آج غیر دینی کے اندر ہار سکون تلاش کر رہے ہیں, لیکن اللہ نے اس کے اندر نہیں رکھا. ہر کامیابی اللہ تعالیٰ نے دین کے اندر رکھا ہے. ہر چیز کی کامیابی اگر ہم گنتی میں بھی زیادہ دیکھتے تو لیکن اس کے اندر سکون نہیں, برکت نہیں. بہت سارے بندہ ہے کہ دنیا کے پیچھے لگا ہوا ہے, لیکن سکون اس کو نہیں ملتا. پیسہ کی گنتی سے اس کو بہت کچھ مل جاتے, گنتی میں اسباب میں بہت کچھ مل جاتے, لیکن اگر اس سے اکیلا بلا کر کہتا آپ کا کیا حالات ہے, وہ کہے گا میں بالکل ہی بے سکون ہوں, دنیا میں کیوں آیا, اس کے اوپر افسوس ہوتا ہے. ہمارا ایک جاتی بنگلہ دیش سے ایک جماعت گیا تھا آسٹریلیا پہ, تو آسٹریلیا پہ ماحول بھی اتنا اچھا نہیں ہے مسجد کے اندر رہنا سہن. تو کہتے گھر کے اندر گاش پہ گیا تو دروازہ کھٹکھٹایا, تو ہو سکتا ہے مالک تھوڑا گھر والا ہے, وہ تھوڑا مصروف ہے, آنے میں لیٹ ہو رہے ہیں, کہ یہ لوگ ادھر سو گیا, 3 بندہ خصوصی جماعت پہ سو گیا. اب وہ جب دروازہ کھلا دیکھے 3 بندہ سو رہا ہے, وہ بھی فلور کے اوپر سو رہے ہیں. یہ دیکھ کر انہوں نے کہا, پھر جب ارے بھائی تم لوگ کون ہو, تو انہوں نے اٹھا بھائی ہم, کہ تو پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ تم لوگ کیا دوائی استعمال کرتے ہو کہ اتنا نیند کی سکون سے ادھر سو رہا ہوں, میں اپنے گھر کے اندر ہر آرام کی چیز ہے لیکن مجھے نیند نہیں آتا, ہر دن میں 10-12 ٹیبلٹ کھاتا ہوں, گولی کھاتا ہوں, پھر بھی مجھے نیند نہیں آتا. مجھے پہلے یہ بتاؤ کہ تم لوگ کون سا دوائی استعمال کرتے ہو, مجھے چاہیے. تمہیں پتہ ہے کہ ہم کوئی دوائی نہیں کھاتے, یہ ہم اللہ کے اوپر یقین کرتے, سورج سے پہلے ہم بسم اللہ پڑھ کے اور سونے کی دعا پڑھ کے سوتے, تو اللہ تعالیٰ اس آرام سے نیند دے دیتے. تو آپ کو آنے میں لیٹ ہو رہا تھا, ہم بھی تھوڑا مصروفیت تھے اس میں. تو کہتے اگر یہی بات سچ ہے تو میں آج سے مسلمان بن گیا اور تمہارے ساتھ ہوں. بھائی سارے دنیا تلاش پہ ہے, کہاں پر سکون ہے, اس تلاش پہ سارے دنیا, جگہ نہیں مل رہے. میں یہ کو کیا سناتا ہوں, ہمارے ایک ساتھی جاپان کے اندر امام ہے, وہ کہتے ہیں کہ وہ ہمارے ڈھاکہ کے ایک ساتھی مولانا ہے, پھر جب ہمارے ایک مدرسہ میں پڑھا تو وہ خود سنا رہے تھے کہ ہم کبھی کبھی مسجد سے جب نماز پڑھ کے نکلتا ہوں تو ایک کبھی کبھار دیکھے ایک بڈھا آدمی اسے مسجد کی گیٹ کی طرف دیکھتے رہتے. ہم سوچتے کیا چکر ہے, CID وغیرہ ہے کہ نہیں, کیا چکر. تو کہتے ہیں کہ پھر مجھے 3-4 دن ایسے جب مسلسل اس کا آنا دیکھا تو مجھے شک ہوا. تو پھر میں نے اس بڈھا کو ایک دن بولا, چاچا کیا چکر ہے, CID کا معاملہ بھی ہو سکتا ہے. تو ساتھ ساتھ میرا ہاتھ پکڑا, کہتے بیٹا مجھے ایک چیز تو بتاؤ کہ کیا چیز. کہتے میرے 4-5 میل کارخانہ وغیرہ ہے, اتنے زائدات ہیں, میرا 2 بیٹا 1 بیٹی ہے, میرا بیوی بھی ہے, لیکن بیوی کی طرح دوسرے گھر پہ رہتے ہیں, بیٹا اپنے کاروبار کو تقسیم کر کے دوسری جگہ پر رہتا ہے, میرے بیٹی کوئی میرا خبر نہیں, میں گھر پہ اکیلا رہتا ہوں, میرا کچھ نوکر رہتے ہیں. مجھے اتنا پریشان اور بے سکون لگتا ہے کہ میرا بیٹا جگر وہ بھی میرے ساتھ میرا حال پوچھنے والا ہے, میرا بیوی جو میرا جگر ہے وہ بھی میرا حال نہیں پوچھتے. تو میں ایک چیز, میں اس کے لیے کافی مرتبہ خودکشی کرنے کے لیے جاپان گورنمنٹ کے پاس میں نے درخواست کیا
تو جو جتنے ترقی یافتہ ممالک ہے تو وہاں پر اتنا خودکشی کا سسٹم ہے. بلدی آفس میں جا کر درخواست کرتے کہ مجھے خودکشی کرنا ہے, پھر وہ لوگ کہتے ٹھیک ہے تو فارم پورا کرو, فارم پورا کر کہتے تم کیا گولی سے مرو گے یا زہر کھا کر مرو گے یا تم شٹ لگا کے مرو گے, یہ بھی تقسیم کرتے ہیں. پھر کہتے میں نے 2-3 مرتبہ اسے کیا, پھر کیا ہو جاتے پھر واپس آ جاتا ہوں. لیکن میں اس سے کئی مرتبہ سے ادھر سے جا رہا ہوں, میں ایک چیز دیکھا کہ جب بندہ مسجد میں آتے بہت پریشان ہو کر آتے, لگتے ان لوگوں کو کیا نہ کیا چھوٹ جا رہا ہے, لیکن جب یہ لوگ نکلتے تو حشاش بشاش ہے. تو مجھے سمجھ میں آیا کہ یہاں اس کے اندر جو ہے نا کوئی سکون کا کوئی میڈیسن ادھر ہے جو تقسیم ہوتے ہیں, لوگ لینے کے پریشان ہو کر لینے کے لیے آتے, اور سکون کا وہ دوائی مل جاتے تو یہ لوگ نکل جاتے. تو میں تو اسی کی تلاش میں ہوں, لیکن میں مسلمان نہیں, اس لیے مسجد کے اندر نہیں جا سکتا. تو مجھے بتاؤ بیٹا کیا سکون وہاں پر تقسیم ہوتے. تو ہمارا دوست بتا رہے کہ چچا کچھ بھی نہیں, ہم ایک اللہ کے اوپر ایمان لایا اور اللہ نے ہمیں بتا دیا واللہ تقنطوا من رحمت اللہ, دنیا سے نا امید ہو جاؤ گے, تمہارے بیٹا تم کو چھوڑ دے گا, بیٹی چھوڑ دے گا, ماحول چھوڑ دے گا, سارے دنیا تم کو چھوڑ دے گا, پھر بھی ایک جائے بنا رہے گا, وہ ہے اللہ کی ذات. لا تقنطوا من رحمت اللہ. عمر رضی اللہ تعالیٰ کی دیوان مدینہ کے اندر ایک گانا گانے والا تھا, بہت اچھا اس کا لہن تھا, گانا گاتا, اس سے کمائی ہوتا تھا. لیکن وہ جب بڈھا ہو گیا, دانت 2-3 نکل گیا, اب اس کا گانا کوئی سننے والا نہیں, پیسہ بھی نہیں دیتے. ابھی بے روزی ہو کر وہ بھاگ دل کرتے تو ایک بار تو بھاگ دل کرتے کرتے جنت الباقی کے اندر گیا. وہ جا کہتے ہیں پھر کہا کہ یا اللہ جب میرا زبان اچھا تھا, لوگ مجھے لے کر گانا بھی سنتا تھا, پیسہ بھی, ابھی میرا دانت بھی ٹوٹ گیا, آواز بھی اچھا نہیں آ رہا, ابھی کوئی دیکھنے والا بھی نہیں. یا اللہ پھر تو تو ہے. رویا, لیکن عمر فاروق لیکن دربار میں جان میں ڈرتا تھا کہ مجھے جب دیکھے گا تو کہے گا یہ وہ گانا گانا, اس کو پٹائی کر. عمر کو تھوڑا سخت ہے. تو اللہ نے الہام بھیجا اور کہ تم جاؤ جنت الباقی, ایک بھٹا عیسائی رو رہے, تم اس کو جا کر کھانے کا انتظام کرو, اس کا سب کچھ انتظام کرو. اور دور سے جب تک اس کا اور بھی ڈر ہے, لیکن انہوں نے تسلی دیا کہ ڈرنے کا بات ہے, مجھے اپنے مولا نے آپ کے پاس بھیجا. تو میرے بھائی دوست حقیقت وہ جاپانی وہ جو بندہ تھا, اس کو جب پورا دین کی بات سنا, کہتا اگر یہی سچ ہے, یہی سکون کی جگہ ہے, اس کے اندر اطمینان ہے, تو میں سب کچھ چھوڑ کے اس کے اندر لگ جاؤں گا. اس لیے بھائی دوست بزرگوں, سارے دنیا پریشان ہے, اپنے گھر والا بھائی برادر سارے پریشان ہے, لیکن ہم کیسا ہو گیا کہ ہم جو اپنے زبان سے تھوڑا بھی دعوت دیں گے, اس کو تسلی دیں گے, اللہ کی بات سنیں, اس کے بھی اندر شرم آتی ہے. حدیث شریف کے اندر اللہ تعالیٰ نے بتایا تم اپنے کو میرے لیے فارغ کر لو, میں تمہارا دل کا غنی بنا دوں گا, ہاں, اور پریشانی تم سے ہٹا دوں گا, تمہارے لیے برکت و رحمت کا دروازہ کھول دوں گا. پھر بتایا اگر تم نے میرے لیے اپنے کو فارغ نہیں کیا, میں تمہارے دل کے اندر تنگی ڈال دوں گا, محتاجی ڈال دوں گا, تم پریشان ہو کر چلتے رہو گے. اس لیے بھائی دوست بزرگوں, یہ بات یقین کرنا ہے کہ ہر چیز کے حل کس کے پاس ہے, اللہ کا. یہ ایک واقعہ سنا دیتے ہیں, ایک واقعہ سنا دیتا آپ لوگوں کو. آپ لوگوں کو پتہ ہے بنو امیہ کے ایک بادشاہ تھا, سلیمان بن عبد المالک بن مروان. اس نے مکہ شریف کے اندر سفر میں گیا, تو مکہ کے اندر طواف کر رہے تھے, تو دور سے دیکھا ایک نوجوان بچہ بیٹھا ہوا ہے, ایک 14-15 سال کا عمر ہوگا. تو اپنے خادم کو بھیجا, جا کر دیکھو کہ کون ہے, اتنا خوبصورت شاندار رغبت والا چہرہ, لیکن کپڑا ٹوٹا پھوٹا, شاید شاہی خاندان کا بندہ ہوگا, غربت چھا گیا. تو آ کر بتایا کہ اس کا نام ہے سالم, یہ عبداللہ ابن عمر کا بیٹا ہے, اس کا دادا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اس نے کہا اس کو میرے پاس بلاؤ. جب اس کے پاس بلایا, نوجوان لڑکا ہے, تو با کر اپنے تعارف کرا کہ دیکھو بھائی بنو امیہ کا بادشاہ ہو, میرا نام سلیمان ہے, میں تمہارا دادا کا بہت محب ہو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, تو تمہاری یہ حالت مجھ سے مانگو, میں تم کو دے دوں گا, اور میں دینے میں اپنے کو خوش نصیب سمجھوں گا. تو اس وقت سالم نے کیا جواب دیا پتہ ہے, نوجوان لڑکا 14-15 سال کا لڑکا, اس نے کہا بادشاہ میں اللہ کے گھر پہ ہوں, مجھے شرم آ رہا ہے کہ اللہ کے گھر میں بیٹھ کر میں کہ غیر اللہ سے کیوں مانگوں, میں اللہ کے گھر پہ ہوں, اللہ کے گھر پہ بیٹھ کے غیر اللہ سے مانگوں, مجھے شرم آ رہا ہے. تو بادشاہ کی شرم آ گئی, یہ تو صحیح بات ہے,
बैतुल्लाह में बैठ कर गैरुल्लाह से क्यों मांगे? तो फिर बादशाह फिर तसल्ली नहीं हुआ, तो बादशाह ने क्या क्या पता है, खादिम को बैठा के किया कि तुम बैठे रहो, जब इसकी इबादत फारिग और हिरम से निकलेगा तो मेरे घर पे ले आना। खादिम बैठा, आधे घंटे बाद उसका सारे इबादत ख़त्म हुआ, फिर कहते चले अभी बादशाह की दरबार, बादशाह की दरबार पे लेके बादशाह कहता अभी तुम हिरम से बाहर हो, मेरे घर पे हो, अभी मुझसे मांगो, मैं तुम जो मांगो कि मैं दे दूंगा और मैं अपने लिए खुश नसीब समझूंगा तुम्हारे खिदमत। दूसरा कुछ से बादशाह के काजी कहता आप मुझे क्या देंगे, दुनिया या आखिरत, दुनिया या आखिरत? तो उस बादशाह ने बताया सुलेमान ने कि देखो मैं दुनिया का बादशाह दुनिया ही दे सकता, आखिरत को भी क्या दे सकता। दूसरा कुछ सालिम ने जॉन लड़के ने अजीब से जवाब दिया, कहते बादशाह दुनिया और आखिरत का मालिक अल्लाह जो है हकीकी मालिक, मैं उससे कभी दुनिया नहीं मांगा, मैं दुनिया आखिरत की जो बादशाह अल्लाह है मैं उससे कभी दुनिया नहीं मांगा, मेरे तो सारी फिक्र और परेशानी आखिरत लेकर है, तो मैं आपसे दुनिया मांग लूँ? आप तो हकीकी मालिक नहीं है। इसलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों, साहब अजमैन का मेहनत और अंबिया अलैहिस्सलाम साहब अजमैन को जो मेहनत को दिल के ऊपर मेहनत किया, दिल कैसा बन गया, जब मद हराम शराब हराम होने का ऐलान हो गया, दिल पहले ही से बना हुआ है। हमारे उस्ताद जी बोलते हैं, हमारे उस्ताद जी बोलते हैं कि देखो बादशाह जैसा होगा रियायत वैसा ही चलेगा, अगर बादशाह सही है तो रियायत भी सही रहेगा, अगर बादशाह गड़बड़ है तो रियायत भी गड़बड़ हो जाएगा। तो कहते हैं दिल अगर सही हो गया तो तुम्हारा सब कुछ सही हो जाएगा, तुम्हारा हरकत भी सही हो जाएगा, तुम्हारा चलना भी सही हो जाएगा, तुम्हारा बोलना भी सही हो जाएगा। लेकिन अगर तुम्हारा दिल खराब है तो कुछ भी सही नहीं होगा, सब मुतवज्जो हो जाए। इसलिए कहते हैं दिल के ऊपर मेहनत किया, साहब अजमैन की दिल के ऊपर मेहनत किया, जिसकी वजह से क्या हुआ, कहते हैं शराब जब हराम हो गया, सिर्फ रसूल की तरफ से एक मुनादी ने ऐलान कर दिया, इन्नमा हुर्रिमा अलैकुमुल खम्र वल मैसर, कहते सारे सर मदीना की रोड के अंदर शराब की ढेर लग गया। पहले से दिल बना हुआ है, अभी सिर्फ ऑर्डर होना है तो काम शुरू हो जाएगा। इसलिए भाई दोस्तों बुजुर्गों, इस दावत का बहुत ज़रूरत है, बहुत ज़रूरत है। अभी मुसलमान अपने पहचान को भी भूल गया। कहता हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है अपनी पहचान, लेकिन मुसलमान माहौल की वजह से, अपनी नौकरी की वजह से, अपने माशरात की वजह से अपने पहचान को भूल गया। जिनको पहचान है उसके लिए जिम्मेदारी है कि ना पहचान वालों को पहुँचाना, फलीबल्लिग शाहिदुल गायब, जिसको पता है इसको ना पता वालों को बोलना, जो हाजिर है वो गैर हाजिरी को बोलना, ये जिम्मेदारी है, जिम्मेदारी है। कुरान के आयत के अल्फाज या कौमन अजीबू दाई अल्लाह, अल्लाह की दाई का दावत का जवाब दो। सराज इंशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह हयाकल्लाह बारक। बात करिए, सुनाऊं क्या? इजाज़त